में भी एक एक्सरसाइज ऐसी हुई है, फिर पाबंदी उठा लेगी। अब क्या सूरत हाल होगी और क्या ये चैप्टर अब हमेशा के लिए बंद होने जा रहा है? सर इसके एक जी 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 आप बात करो। जी देखिए, इसमें मामला ये है कि किसी भी जमात के ऊपर, वो सियासी जमात हो या मजहबी जमात हो, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की ये पॉलिसी नहीं रही कि हम सियासी जमातों के ऊपर जो है वो पाबंदी लगाएं। हम तो सियासत को फ़रोग़ देने वाले और सियासत को आगे बढ़ाने वाले लोग हैं, लेकिन बदकिस्मती से और इंतहाई अफसोस है कि 3 वाक़यात जो है वो, एक 2017-18 में जब फैज़ाबाद के मुकाम पे हुआ था, और उसके बाद फिर 2021 में जबकि हमारी गवर्नमेंट नहीं थी, और अब 2025 में दोबारा जो है वो इस जमात ने जब भी कोई अपना एहतजाजी प्रोग्राम किया है तो उसमें तशद्दुद जो है वो इतना ज़्यादा हुआ है कि हलाकतों पे जाके जो है वो बात पहुंची है। तो इसलिए जहाँ तक पाबंदी का तल्लुक़ है, उसके लिए तो प्राइमा फेसी एविडेंस जो है वो मौजूद है। पंजाब हुकूमत ने रिकमेंड कर दिया है केस, अब इसके ऊपर फेडरल कैबिनेट ने फैसला करना है। मैं प्री जज नहीं कर सकता, ना ही मैं कोई कैबिनेट के मुतल्लक आज ये कह सकता हूँ कि कैबिनेट क्या फ़ैसला करेगी, लेकिन एविडेंस मौजूद है और इसके ऊपर फेडरल कैबिनेट जो है वो जो फैसला करेगी। अगर पंजाब गवर्नमेंट की रिकमेंडेशन जो है वो अप्रूव होती हैं तो फिर ये केस जो है वो जो उसका आईनी तरीक़ाकार उसके मुताबिक आगे बढ़ेगा। दहशतगर्दी पाकिस्तान के लिए एक बड़ा चैलेंज है और इसके ख़िलाफ़ एक कौमी एजेंडे की ज़रूरत है। एक सूबे की रिजर्वेशन है ऑपरेशन के हवाले से, वो ये कहता है कि जी दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ ऑपरेशन में मुंतखब लीडरशिप को एतमाद में लेकर किया जाए, और इस पे खासी महसूस हो रहा है कि इसमें खासे प्रॉब्लम्स पैदा हो रहे हैं। आप उस सूबे को और उसकी लीडरशिप को क्यों एतमाद में नहीं ले रहे, और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ ऑपरेशन में क्या कौमी क़यादत को एतमाद में लेना ज़रूरी नहीं? देखिए, उस सूबे की मुंतखब क़यादत को या उस जमात की जो है वो क़यादत को एतमाद में लेना जो है वो जुए शीर लाने के मुतरादिफ है। आप मुझे बताएं कि 2021 में जब इसी मजहबी जमात ने जो है वो एहतजाज किया था तो उस वक्त उनका क्या स्टांस था बतौर वज़ीर आज़म, और आज उन्होंने जो है वो क्या बयान दिया है। जहाँ तक दहशतगर्दों से मुज़ाकरात की बात है तो पिछले 40 साल से हम क्या करते आ रहे हैं, मुज़ाकरात ही होते आ रहे हैं और उनका क्या नतीजा निकला है। और अब भी हमने कब ये कहा है कि हम मुज़ाकरात के लिए या बात करने के लिए तैयार नहीं हैं, लेकिन हमारा ये फ़ैसला है कि दहशतगर्दी जो है वो किसी तौर पे भी बर्दाश्त नहीं होगी। एक तरफ वो हमारे लोगों को शहीद करें, हमारे अफसरों, हमारे जवानों और लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज़ के लोगों के ऊपर हमले करें, उन्हें ज़ख्मी करें, उन्हें शहीद करें, और दूसरी तरफ जो कहेंगे कि आए हमारे साथ मुज़ाकरात करें, ये नहीं हो सकता। इसके ऊपर बिल्कुल वाज़ेह फ़ैसला है, अपनी वो ये सरगर्मियाँ बंद करें। हमारा मुतालबा उनसे यही है कि आप दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ जो है वो बंद करें। अगर वो दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ बंद कर देते हैं तो ना ही जो है वो उनके ख़िलाफ़ कोई जो है वो एक्शन होगा, ना ही उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई होगी। उनके साथ फिर बैठ के बात हो सकती है, लेकिन शर्त ये है कि दहशतगर्दी की जो कार्रवाइयाँ हैं वो पहले बंद की जाएँ। इन कार्रवाइयों के होते हुए किसी से भी जो है वो किसी किस्म के मुज़ाकरात का जो है वो सवाल ही पैदा नहीं होता। जहाँ तक उसकी मुंतखब क़यादत का मामला है तो वो मुंतखब क़यादत जो है उसने मुंतखब होने के बाद जो गुफ्तगू की है, तो आप मुझे बताएं कि उसके बाद उनको फिर एतमाद में किस तरह से लिया जा सकता है। जो बंदा कहता है कि मैं फ़लाँ इश्क में जो है वो मारा जाऊँगा, तो जिनका आगाज़ ही जो है वो मारे जाने से शुरू होता है, तो उनके साथ किस किस्म की जो है वो बात हो सकती है। ये एक कल्ट है और ये एक ऐसा टोला है
کہ جو ملک میں انتشار چاہتا ہے، ملک میں افراتفری چاہتا ہے، ملک میں انارکی چاہتا ہے، انارکی اور افراتفری کی ہر کوشش کو جو وہ انڈوز کرتے ہیں، جس طرف سے بھی ریاست کے اوپر کسی قسم کا کوئی وار ہوتا ہے وہ اس کو انڈوز کرتے ہیں. یہ رویہ ان کا غلط ہے. انہیں ریاست کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، انہیں پاکستان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. اگر وہ ایسا کریں گے تو پھر ان کے لیے بھی شاید کوئی راستہ نکل آئے اور ان کے ساتھ بھی بیٹھ کے بات ہو سکے. ہم تو خیر تیار ہیں بات کرنے کے لیے اس سے انکاری بھی وہ خود ہی ہیں. اچھا رانا صاحب، یہ بتائیے کہ ہمیشہ پاکستان میں 2 تھیوریاں چلی ہیں، گڈ طالبان، بیڈ طالبان. اس وقت گڈ کا کوئی فیکٹر باقی ہے یا سارے بیڈ ہو گئے؟ نہیں، یہ تھیوری پوری طرح سے ناکام ہو چکی ہے. کوئی گڈ بیڈ والی بات نہیں ہے، یا کوئی دہشت گرد ہے یا نہیں ہے. جو لا ابائڈنگ ہے وہ ملک کے اندر ہو، ملک کے باہر ہو، وہ ہمارا ہمسایہ ہو، اس کے ساتھ پاکستان جو ہے وہ بیٹھ کے بات کرنے کو، معاملات کو ریزالو کرنے کو جو ہے وہ تیار ہے. لیکن اگر کسی کا جو ہے وہ نظریہ تشدد ہے، دہشت گردی ہے، ریاست کی مخالفت ہے، تو اس کے ساتھ جو ہے وہ ایسی بات نہیں. دو دہشت گردی ہو جی، لاسٹ کویشچن جی. بھارت اس میں ملوث ہے، اور اگر بھارت ملوث ہے، افغانستان کے اندر وہ اپنی کونسل خارج بنا رہا ہے، پاکستان کے خلاف ایک مربوط پلاننگ کر رہا ہے، اس کے لیے کیا گورنمنٹ کرے گا؟ دیکھیں، بھارت کے ملوث نہ ہونے کا تو سوال ہی نہیں. بھارت تو ملوث ہے، بلکہ وہ اس حد تک ملوث ہے کہ وہ انہوں نے کبھی یہ تکلف بھی نہیں کیا کہ وہ کہیں کہ ہم ملوث نہیں ہیں. مودی صاحب کے بیانات آپ سن لیں، ان کے جو وزیر خارجہ ہیں ان کے بیان سن لیں، وہ تو یہ تکلف بھی نہیں کرتے کہ وہ کہیں کہ جی ہم ان چیزوں میں ملوث نہیں ہیں. وہ ملوث ہیں، اور انہی کی سپورٹ کے اوپر افغانستان سائٹ پہ جو اگریشن ہوا ہے وہ ہوا ہے. اور خود بھی وہ جو ہے وہ اس قسم کے ہیلے بہانوں میں لگے رہتے ہیں. لیکن بات وہی ہے کہ پاکستان اگریشن نہیں کرے گا، لیکن جو پاکستان کے خلاف کرے گا وہ کسی سائڈ سے بھی ہو، مشرق سے ہو، مغرب دوبارہ سے جارحیت ہو، اس تو کا نہیں کر جواب سکتا جو ہے وہ منہ توڑ دیا جائے گا. دوبارہ بھارتی جو پرائم منسٹر ہیں وہ بدلے کی بخار میں مبتلا ہیں اور وہ پھر پاکستان پر چڑھ دوڑنے کی بات کر رہے ہیں. کیا بھارت دوبارہ یہ غلطی کا ارتکاب تو نہیں کرے گا؟ اور چڑھ دوڑنے کی تو ان میں سخت نہیں ہے، اور نہ ہی وہ ایسا کر سکیں گے. اگر وہ کریں گے تو چڑھائی انہی کے اوپر ہو جائے گی. لیکن اس کوشش میں وہ ضرور ہیں، اور اس کے اوپر ہماری مسلح افواج اور ہماری عسکری قیادت جو ہے وہ پوری طرح سے الرٹ ہے. لوکل گورنمنٹ بل پنجاب سے پاس ہو گیا ہے، لوکل گورنمنٹ انتخابات، بلدیاتی انتخابات پنجاب کے اندر ہوں گے؟ جی ہوں گے. پنجاب حکومت جو ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب میڈم مریم نواز شریف صاحب نے یہ واضح کیا ہے کہ پنجاب جو ہے وہ تیار ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ بلدیاتی الیکشن ہوں گے، اور ہر گلی محلے تک لوگوں کو موقع دیا جائے گا کہ وہ اپنے نمائندے منتخب کریں، اور وہ نمائندے منتخب ہو کے عوام کی بھی خدمت کریں، اور حکومت کا جو ہے وہ ترقی کا جو مشن ہے اس کو بھی آگے بڑھائیں. اچھا رانا صاحب، یہ فرمائیے گا کہ 9 مرتبہ وزیر اعلیٰ کے آفس میں پاکستانی جھنڈا وہ نہیں لگایا گیا، اس پر بڑی بحث ہو رہی ہے، اور ناقدین کی یہ بھی رائے ہے کہ آپ جو ہے وہ پوائنٹ اسکورنگ کے لیے کہہ رہے ہیں. کیا معاملہ کیا ہے؟ نہیں، دیکھیں، وہ جھنڈے والی بات جو ہے وہ اس کے اوپر انہوں نے ایکسپلینیشن دی ہے، اور شاید انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ کوئی جو تصویر ہے اس میں ایڈیٹنگ ہوئی ہے. ہم خواہ مخواہ کسی کے اوپر الزام لگانے کو تیار نہیں ہیں. اگر انہوں نے ایکسپلینیشن دی ہے تو پریما فیشائی جو ہے وہ ہم اس کو ایکسیپٹ کریں گے. بلکہ ہم تو ان کی جو اس قسم کی گفتگو ہے، جو اس قسم کا ان کا سٹانس ہے، اس کے اوپر بھی ہم ان سے کہتے ہیں کہ آپ سیاست کریں، ایک سیاسی جماعت کے طور پہ بہیو کریں، دوسری پولیٹیکل پارٹی سے اور سیاسی قیادت کے ساتھ بیٹھیں، اور بیٹھ کے معاملات کو جو ہے وہ ریزالو کریں. معاملات حل جو ہے وہ ٹیبل پہ ہی ہوتے ہیں، اور سیاست جو ہے وہ ڈائلاگ سے آگے بڑھتی ہے، ڈیڈ لاگ سے نہیں. تھینک یو.